अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस एपिसोड में हम आपको पुलिस रिफॉर्म से मुतालिक चंद खुशखबरियाँ देना चाहेंगे। हुआ कुछ यूँ कि सितंबर 2020 के अंदर लाहौर शहर के अंदर नए CCPO की तैनाती हुई उमर शेख साहब की, और आते ही उनको मुतनाज़ा बना दिया गया। उसकी वजह उनका एक बयान था जिसको ये NGO माफिया और ये नाम नहाद जो ख़वातीन के हकूक़ की अलंबरदार तंजीमें हैं उन्होंने बहुत उछाला। लेकिन उन्होंने ये कहा कि मैं 3 माह बाद अपनी परफॉर्मेंस दूंगा। उन्होंने 3 माह के बाद अपनी परफॉर्मेंस रिपोर्ट जारी कर दी है। हम आपको आज वो परफॉर्मेंस रिपोर्ट कोट एंड कोट बताएंगे, उसके ऊपर कुछ तबसरा करते जाएंगे कि कहाँ पुलिस ने अच्छा परफॉर्म किया और कहाँ पर नकूनास कमज़ोरियाँ रह गई। सबसे पहले बात करेंगे कि डकैती और राहज़नी चोरी वगैरह के जो मुकदमात हैं उनके अंदर रिकवरियाँ कितनी ज़्यादा हुई, और हम जो कंपैरिजन आपको आज देंगे ये 2019 के 3 माह यानी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और 2020 के 3 माह सितंबर, अक्टूबर, नवंबर का कंपैरिजन है। इस सिलसिले में गुज़िश्ता साल 11 करोड़ रुपए की रिकवरीज हुई थी, जबकि इस साल 14 करोड़ रुपए की रिकवरीज हुई हैं। देखा जाए तो इनमें 22% इजाफा हुआ है। उसके बाद हम देखते हैं कि गैंग्स कितने गिरफ्तार हुए, तो गैंग्स की गिरफ्तारी में 24% इजाफा हुआ। गुज़िश्ता साल के 3 माह में 304 गैंग्स गिरफ्तार हुए थे लाहौर से। इस साल 397 गैंग्स गिरफ्तार हुए हैं। ये अच्छी डेवलपमेंट है, अच्छा इजाफा है। इसके बाद बारी आती है कि इन गैंग्स के मेंबरान कितने गिरफ्तार हुए हैं, तो वो कुछ 27% ज़्यादा गिरफ्तार हुए हैं। गुज़िश्ता साल के 3 माह में 679 गिरफ्तार हुए थे, जबकि इस साल 930 गैंग मेंबरान गिरफ्तार हुए हैं। अब इन तमाम लोगों से पैसों के अलावा क्या रिकवरी हुई, आप वो भी जानना चाहेंगे। तो जनाब, सबसे बेहतरीन कारकर्दगी रही मोटरसाइकिल रिकवरी की, जिसमें गुज़िश्ता साल की निस्बत 64% इजाफा हुआ है रिकवरी में। गुज़िश्ता साल 252 मोटरसाइकिलें रिकवर की गई थी, जबकि इस साल 697 मोटरसाइकिल रिकवरी की गई। इसके बाद नंबर आता है मोबाइल फ़ोन्स का, जो गुज़िश्ता साल की निस्बत 16% ज़्यादा रिकवर किए गए। पिछले साल 818 मोबाइल फ़ोन्स रिकवर किए गए थे इन 3 माह में, जबकि इस साल 970 मोबाइल फ़ोन रिकवर किए गए। गाड़ियों के मैदान में कुछ ख़ास परफॉर्मेंस नहीं अच्छी रही। गुज़िश्ता साल 75 गाड़ियाँ रिकवर हुई थी, इस साल 78 हुई हैं। कोई ख़ास 2% की 1.5% की इम्प्रूवमेंट है, ये कोई ख़ास इम्प्रूवमेंट नहीं। इस जगह पर जो इनका एंटी कार लिफ्टिंग सेल है उसकी परफॉर्मेंस पुअर है। CCPO साहब को, IG साहब को उसके ऊपर फोकस करना चाहिए कि ये इस मैदान में क्यों कमज़ोर रहे हैं। एक और मैदान भी है जहाँ पर मैं समझता हूँ कि लाहौर पुलिस की कारकर्दगी बहुत अच्छी नहीं रही, उसमें इम्प्रूवमेंट की बहुत गुंजाइश है, और वो है मुकदमात को ट्रेस करने की जो कैपेसिटी थी पुराने मुकदमात को, उस सिलसिले में सिर्फ 5% इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता साल 1922 मुकदमात ट्रेस किए गए थे, जबकि इस साल 2008 मुकदमात ट्रेस किए गए। इस सिलसिले में कुछ इंसेंटिव देना चाहिए। मुकदमात जो पुराने होते हैं मुश्किल होते हैं, उनको ट्रेस करना मुश्किल होता है, तो इंसेंटिव के साथ एक जज़ा का निज़ाम भी वसा करना चाहिए पुलिस के अंदर, ताकि ऑफिसर्स को कुछ तो लालच हो, उनकी प्रमोशन के अंदर इस चीज़ को ऐड किया जाए, उनको कुछ कैश इनामात दिए जाए, ताकि वो इस चीज़ के ऊपर फोकस करें कि पुराने मुकदमात, दाखिल दफ्तर किए गए मुकदमात को ज़्यादा बेहतर तरीके से ट्रेस कर सकें। अब हम आते हैं दूसरी बड़ी कैटेगरी, जो कि मनशियात। हम सबको पता है कि ये नासूर हमारे कौम को खा रहा है, उसमें भी अच्छी डेवलपमेंट्स हुई हैं। मनशियात के जो ग्रोह के मेंबरान थे उनके अंदर 14% इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता साल देखा जाए तो 1684 अफराद गिरफ्तार हुए थे, जबकि इस साल 1954 लोग गिरफ्तार हुए हैं। ये एक अच्छी परफॉर्मेंस है मनशियात के मामले में, लेकिन याद रहे कि पुलिस के ऊपर ये बहुत इल्ज़ामात लगते हैं कि ये मनशियात फरोशों के साथ मिलकर काम करती है। तो मैं समझता हूँ कि इसके अंदर एक कैटेगरी ये भी होनी चाहिए कि ऐसे पुलिस ऑफिसर्स, ऐसे पुलिस एहलकार जो कि मनशियात फरोशों के साथ शामिल रहे, उनको सपोर्ट करते रहे या इन्वॉल्व रहे, उनको भी गिरफ्तार करना चाहिए और उनको भी बताना चाहिए कि हमने अपने अंदर से काली भेड़ें कितनी पकड़ी हैं। हम प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे कि लाहौर के अंदर एक नया कल्चर मुतारफ़ करवाया गया है जिसको कहते हैं उमर शेख फार्मूला। उसके तहत कितने पुलिस एहलकार अब तक गिरफ्तार हो चुके हैं। पहले सिर्फ मुअत्तल करके उनको छोड़ दिया जाता था, लेकिन अब
ان کو معطل نہیں کیا جاتا, ان کو گرفتار کروا کے جیل بھجوایا جاتا ہے تاکہ ان کی سبکی ہو, ان کو اپنی توہین فیل ہو اور وہ اپنے آپ کو امپروو کر سکیں, بہتر کر سکیں. اب دیکھتے ہیں کہ منشیات فروشوں کے خلاف مقدمات درج ہونے میں کتنی بہتری آئی ہے. تو جناب ان کے خلاف 16% زیادہ مقدمات درج ہوئے ہیں. گزشتہ سال 1612 مقدمات درج ہوئے تھے, جبکہ اس سال 1897 مقدمات درج ہوئے ہیں. اور اگر ہم 3 بڑی جو منشیات کی پروڈکٹس کی بات کریں, اس میں چرس ہے, ہیروئن ہے اور آئس ہے, ان کو کلیکٹیولی دیکھیں تو ان کی برآمدگی میں 37% تک اضافہ ہوا ہے. یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ چل رہی ہے, لیکن اس میں بھی یاد رہے اس دوران ہیروئن کی برآمدگی میں 2 گنا سے زیادہ اضافہ ہوا, اور جو آئس جیسا گندا لیتھل نشہ نیا آیا ہے اس کے اندر بھی تقریباً 2 گنا اضافہ ہوا ہے. اب ہم آتے ہیں جوئے سے متعلق مقدمات میں, تو ان میں 38% اضافہ ہوا ہے, زیادہ درج کیے گئے. گزشتہ سال اس دوران 147 مقدمات درج کیے گئے تھے, جبکہ اس سال 236 مقدمات درج کیے گئے. اسی کے ساتھ گرفتاریوں میں 19% اضافہ ہوا, جو 813 تھی وہ اس سال بڑھ کر 995 ہو گئے. اور اب آتے ہیں ان جوئے والوں سے ریکوری کتنی ہوئی, تو وہ خاصی مایوس کن ہے, کم از کم میرے لیے. وہ 34% تو اضافہ ہوا, گزشتہ سال جو 16 لاکھ تھی اس سال بڑھ کے 24 لاکھ ہوگی. لیکن میرا خیال ہے اس جگہ پر پولیس جو تھانہ ہے, تھانے کے لیول پر مینیپولیشن ہو رہی ہے. 24 لاکھ روپے تو ایک جوئے خانے سے ایک ریٹ میں پکڑے جاتے ہیں. تو اس متعلق سی سی پی صاحب کو نظر رکھنی پڑے گی کہ جوئے کے معاملات میں اب تو کروڑوں روپے کا, کروڑ ہار روپے کا جوا لگتا ہے لاہور کے اندر. تو اس جوئے کا میں نہیں مانتا کہ 3 ماہ میں صرف 24 لاکھ روپے کی ریکوری ہو. ضرور اس میں چھوٹے لیول پر ایون ایس ایچ او ڈی ایس پی لیول پر ڈنڈی ماری جاتی رہی ہوگی. اس متعلق فوکس کرنا چاہیے, یہ اماؤنٹ کروڑوں میں ہونے چاہیے. اب تو یہ جوا میرے خیال سے پرچی جوا پکڑا ہوگا انہوں نے چھوٹے چھوٹے لوگوں کو, بڑوں کو تو ان لوگوں نے ویسے متلی لے کے چھوڑ دیا ہوگا, یا ان کی متلیاں چل رہی ہوں گی. تو اس چیز پر سی سی پی او صاحب کو فوکس کرنا چاہیے. اب ہم آتے ہیں اگلی کیٹیگری کی طرف, تو وہ ہے خطرناک اشتہاری جو ہیں ان کی گرفتاریاں. یہ بڑا اہم ہے اور اس فیلڈ میں اچھی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہیں. خطرناک اشتہاریوں کی گرفتاری 28% زیادہ ہوئی ہے. گزشتہ سال 2419 خطرناک اشتہاری گرفتار ہوئے تھے, جبکہ اس سال 3334 گرفتار ہو چکے ہیں. یاد رہے ہم پچھلے سال کے 3 ماہ ستمبر, اکتوبر, نومبر اور اس سال کے 3 ماہ ستمبر, اکتوبر, نومبر کو آپس میں ان کا کمپیریزن کروا رہے ہیں. اب ان خطرناک اشتہاریوں میں بھی 2 کیٹیگریاں ہوتی ہیں, ایک کیٹیگری کی جو زیادہ اور دوسرے بی کیٹیگری کی. ایک کیٹیگری میں 36% اضافہ ہوا ہے, جو پہلے 195 گرفتار ہوئے تھے اس دفعہ 302, اور بی کیٹیگری کے اندر 27% اضافہ ہوا ہے, جو گزشتہ سال 2224 تھے وہ اس سال بڑھ کر 3334 ہو گئے. اور آخر میں آتے ہیں ریکارڈ یافتگان کی طرف. جو ریکارڈ یافتہ ملزمان تھے ان کی گرفتاری بہت اچھی رہی, ان میں 511% اضافہ ہوا. یہ بہت اچھی فیلڈ رہی ہے. پچھلے سال صرف 188 افراد گرفتار ہوئے تھے خطرناک ریکارڈ یافتگان, اور اس سال 956 ریکارڈ یافتگان کو گرفتار کیا گیا. یہ فیلڈ میں سمجھتا ہوں تمام میں سب سے اچھی رہی ہے. اس پہ ضرور کسی اچھے آفیسر کو ڈپیوٹ کیا گیا ہوگا. تو جناب یہ پرفارمنس رپورٹ وہ ہے جو کہ سی سی پی او کی جانب سے جاری کی گئی. اس متعلق پہلے 3 ماہ تھے, شاید ورکنگ میں پرابلم آ رہی ہو. ہم امید یہ کرتے ہیں کہ اگلے 3 ماہ جو ہیں دسمبر, جنوری اور فروری, اس کے اندر کم از کم ڈبل اضافہ ہوگا. اب ہم آتے ہیں لاہور پولیس کی سب سے اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ کی طرف. تو وہ یہ تھی کہ لاہور پولیس کے 19 اہلکاروں اور افسران کو گرفتار کیا گیا. پچھلے سال ایک بھی افسر کو, اہلکار کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا. اس سال جن کو گرفتار کیا گیا انہوں نے کرپشن کی تھی, انہوں نے ناجائز طور پر لوگوں کو تنگ کیا تھا, مقدمات کی تفتیش میں 2 نمبری غلط کام کیے تھے, ان کو ان بڑے جرائم کی وجہ سے گرفتار کر کے جیل بھجوایا گیا. یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. کیوں؟ اسی طریقے سے پنجاب پولیس ٹھیک ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ پورے پاکستان کے اندر کوئی پولیس بھی ٹھیک نہیں ہو سکتی. جب تک آپ صرف معطل کھیلتے رہیں گے, یہ پولیس آپ کو تنگ کرتی رہے گی. اگر حکمرانوں نے اس پنجاب پولیس کو ٹھیک کرنا ہے, سندھ پولیس کو, پورے پاکستان کی پولیس کو, تو ان کو ہر بڑا جرم کرنے والے پولیس اہلکار کو جیل بھیجنا ہوگا, اس کو نوکری سے برطرف کرنا ہوگا اور کورٹ مارشل کرنا ہوگا, جس طرح کے فوج میں کیا جاتا ہے, تاکہ وہ بندہ دوبارہ پولیس سروس جوائن نہ کر سکے. اس متعلق بھی سی سی پی او نے پرائم منسٹر کو ریکویسٹ کر رکھی ہے
ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پی ایم صاحب اس کے لیے ٹائم نکالیں اور اس کو ایک دفعہ لاگو کریں تاکہ ہم شہریوں کی زندگیاں مزید بہتر ہو سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔